अस्सलाम अलैकुम। लो जी, बड़ी सारी बिल्ली थैले जो बाहर आ गई है, बल्कि बिल्ला थैले जो बाहर आ गया है। अभी बहुत मज़े की वीडियो जनाब वो बनाई है वो फवाद चौधरी साहब की, और बहुत खूबसूरत जो है उसका वो निकला है। प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है अडियाला जेल के बाहर, और अडियाला जेल के बाहर क्यों की है आपको पता है, वो भी आपको हम बताते हैं। हाँ जी, ये मुजम्मल है और ये अनम है और ये वीडियो बना रहे हैं। कैसे हो? अल्लाह का करम है सर, आप बताइए। हाँ जी, तो अडियाला जेल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है अडियाला जेल के बाहर। फवाद चौधरी कफन फाड़ के बाहर निकला है, सारी चीज़ ही क्लियर हो गई है। यकीन करें, सारा मैं आपको बिल्कुल बता देता हूँ। और उसने इमरान खान का नाम नहीं लिया। ओ मेरे खुदाया, ये आपको थोड़ा सा व्यू दिखा रहा हूँ कि बहुत प्यारा मौसम है, और इतना प्यारा है कि मेरा दिल कर रहा है कि बस मैं ऐसे पैदल ही चलता जाऊँ। ठीक है, ये वाला। अच्छा जी, उन्होंने ये कहा है फवाद चौधरी साहब ने, सब चीज़ सामने आ गई है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ समझ लें, ये वाली वीडियो जो है ना ब्रेकिंग न्यूज़ है। तो फवाद चौधरी ने ये कहा है कि हमारा जो साबका हम पीटीआई के लोग हैं, हम ख्याल ग्रुप, हाय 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 हाय, हमारी मीटिंग हुई है, और उन्होंने जिन लोगों के नाम लिए हैं ना, जब वो आपको मैं बताऊंगा तो आप कहेंगे कि यार ऐते इमरान और मुराद सईद ही अकेले रह गए ना। मैंने आपको कहा था ना, इमरान और मुराद सईद अकेले रह जाएंगे। ये मैंने आपको पहले दिन से मैं कह रहा हूँ, और अभी भी कह रहा हूँ कि मुराद सईद जो है वो बेड के नीचे छुपा हुआ है। रात को बेड के ऊपर आ जाता है, दिन को बेड के नीचे होता है पुलिस के डर से। तो इसमें ये हुआ है कि फवाद चौधरी ने कहा जी कि हमने अपने हम ख्याल लोगों से राब्ते मुकम्मल कर लिए हैं, और उन हम ख्याल लोगों के नाम जब सामने आएंगे ना, फिर आप हैरान हो जाएंगे। ये तो फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल, ये तो थे ही थे ना। अब इसमें जनाब शामिल हो गया है अली जैदी, अब इसमें शामिल हो गया है हमाद अजहर, देखें हमाद अजहर, और अब इसमें शामिल हो गया है परवेज़ खटक। खबरें हैं ना, मोटी मोटी खबरें, परवेज़ खटक। और परवेज़ खटक के बाद उन्होंने और भी नाम लिए हैं। तो चूँकि अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मैंने कहा फौरी तौर पे आपको ताज़ा खबर आई है, खिज़र साडा भाई है, आप तक पहुँचा दें। आज यकीन करो, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि इमरान खान कल्ला बैठ के रोएगा, क्योंकि इस हम ख्याल ग्रुप में शाह महमूद कुरैशी साहब भी हैं। ये कितनी बड़ी खबर है। तो हुण आप दसो, परवेज़ खटक, हमाद अजहर, शाह महमूद कुरैशी, अली जैदी वगैरह, ये सारे अगर तहरीक इंसाफ से निकल जाते हैं तो फिर आप खुद ही बता दें कौन बचता है। मुराद सईद और इमरान खान, बस दो बंदे बचते हैं। बिल्कुल कहानी का एंड हो गया, दी एंड हो गया। अब इमरान खान को चाहिए कि वो कौम से माफ़ी मांगे और सीधे अपनी गिरफ्तारी पेश करे और कहे कि जी हाँ, ये मेरी गलती है, ये मेरी गलती थी, मैंने कौम को तबाह किया, मैंने नौजवानों को तबाह किया और उनको बुरे रास्ते पे लगाया। ये मैं फ्लैटी होटल जा रहा हूँ, तो रास्ते में ऐसे वीडियो बनाता जा रहा हूँ। मैंने कहा आपका मौसम भी अच्छा है, ठीक है, आपका सलाम हो गया। तो मैं जब ऐसे रोड क्रॉस करता हूँ ना, तो मुझे कम से कम 6-7 बंदे मिलते हैं कि सर जी तुसी कानूनी टीवी वाले हो। मैं कहा हाँ क्योंकि मैं आम तौर पे इसी ऐसे यूनिफॉर्म में ही फिर रहा होता हूँ ना इधर माल रोड पे।
ادھر ہی آفس ہے تو ادھر ہی جناب ہائی کورٹ کے پاس اور ادھر ارد گرد کے پاس یہ جناب پنجاب اسمبلی ہے. اور اتنے جناب ایک خبر اتنے بھی تم دیندے جائیے کہ پنجاب اسمبلی کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں. کل ایک نون لیگی ہی بتا رہے تھے کہ جناب اتنے مریم نواز آنے والی ہے. پنجاب اسمبلی میں مریم نواز آنے والی ہے. ہوں یہ تھی آپ ہی مطلب کٹو کیونکہ ابھی یہ بیفور ٹائم ہے اس لیے ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے. تو سر جی آج عمران کا کچا چٹھا نکل آیا ہے. آج یقین کریں میں بھی اگر عمران کے ساتھ ہوتا نا عمران کے یعنی میں اگر عمران خان ہوتا نعوذ باللہ ہی کہو الطاف حسین نے پتہ کیا کہا ہے انہوں نے کہا جی جب آپ عمران خان کا نام لیں نا تو اس سے پہلے پڑھے اعوذ باللہ من بہت اس نے تو سر جی اور نعوذ باللہ پڑھے جیسے شیطان کے لیے پڑھتے ہیں. یہ اس کا لیٹسٹ آیا ہے الطاف حسین کا. تو بہت مزے کی جناب خبریں ہیں اس لیے میں بڑا ہنس رہا ہوں آپ کے سامنے. تو عمران خان کی جگہ میں بھی ہوتا نا آج میں اکیلا بیٹھ کے رو رہا ہوتا. کوئی بندہ نہیں بچا. عمران خان تمہارے لیے عبرت ہے بہت بڑی کہ تمہارے لیے کوئی بندہ نہیں بچا. ہاں ابھی تک تو تیری صرف بیویاں بچی ہیں. اب دیکھیں بیویاں کب آپ سے علیحدگی کا اعلان کرتی ہیں. ٹھیک ہے اور تیرے واسطے کوئی بندہ نہیں بچا. تو نے اتنے لوگوں کے ذہن خراب کیے ہیں, اتنے آپ نے نفرت پھیلائی ہے پاک فوج کے خلاف, اداروں کے خلاف. ٹھیک ہے آپ تیرے لیے ان میں سے جو سیاسی لوگ ہیں نا کم از کم ان میں سے نہیں بچا. آپ جھاڑو پھرے گا عدلیہ میں بھی جھاڑو پھرے گا اور عدلیہ کے لوگ بھی جو ہے وہ آپ سے توبہ طائب ہوں گے. اور ان کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ توبہ کرو. جو لوگ عمران خان کے ساتھ تھے وہ توبہ کریں, 2 رکعت نماز نفل ادا کریں اور کہیں جو بچ گئے ہیں جیل جانے سے جو بچ گئے ہیں کہ شکر ہے یار ہم شامل نہیں تھے. ورنہ میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے کہا تھا کہ آرمی کے اوپر حملے کرو, فوج کے اوپر حملے کرو, اداروں کے اوپر حملے کرو. یہ انسان ہے, یہ واقعی فتنہ ہے, بہت بڑا فتنہ ہے اور جس سے اللہ تعالی ہم کو بچا رہا ہے. فواد چودھری نے آج ایک دفعہ بھی عمران خان کا نام نہیں لیا اور 2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے اس کی شاہ محمود قریشی سے. اس لیے اڈیالہ جیل کے باہر یہ سارے آئے ہوئے تھے اور انہوں نے 1-2 دن میں اپنی یہی والی پارٹی بنانی ہے اور اس پارٹی کو کتنی پذیرائی ملے گی وہ یہ دیکھنا پڑے گا. یہ جو عمران کہتا ہے نا ان کے اوپر بڑا دباؤ ہے کہ جناب یہ عمران کا ساتھ نہ دیں اور یہ ان سے زبردستی طلاقیں کروائی جا رہی ہیں. شرم کرو. لوگ خود اپنی مرضی سے پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں. آج وزیر اعظم آزاد کشمیر الیاس تنویر نے کور کمانڈر ہاؤس کا دورہ کیا ہے اور عمران کو لان تان کیا ہے. آپ فردوس عاشق اوان کی سن لیں, آپ فیاض الحسن چوہان کی سن لیں, آج آپ اس کی فواد چودھری کی سن لیں. سب اپنی مرضی سے آئے ہیں اور تجھے لان تان کر رہے ہیں اور تیرے اوپر تبرہ بھیجا جائے گا. تبرہ یہ تھوڑا سا اور ٹائم گزرنے دیں, آپ کے اوپر باقاعدہ تبرہ بھیجا جائے گا. تبرہ کا مطلب آپ خود ہی سمجھ لو. ٹھیک ہے تو یہ جناب آپ کو تازہ ترین بالکل تازہ خبر آئی ہے تے فواد تے شاہ محمود قریشی تے حماز ادر تے کیسر کھٹک تے سارے گئے سب گئے بالکل. اب 1-2 دن تک شاہ محمود قریشی بھی باہر آ جائے گا کیونکہ میسج آ گیا ہوگا کہ جناب میں ہوں عمران خان دے نال ہور نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے تو یہ جناب تازہ خبر ہے, اس کو آپ شیئر کریں اور یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. آج سارے ٹاک شوز شام کو اسی خبر کے ارد گرد گھومیں گے. اللہ حافظ. میرا یہ ہوٹل آ گیا ہے جہاں پہ میں نے کافی پینی ہے. ٹھیک ہے یہ کافی والا ہوٹل آ گیا ہے.
جی کی حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہے سر، کی حال ہے؟ السلام علیکم سر، خیریت ہے؟ ٹھیک۔ تو یہ جی میں ہوٹل میں آ گیا ہوں، اب یہاں میں کافی پیوں گا، اور میرے نا کافی وکیل دوست کہہ رہے تھے اور دوسرے بھی کہ ہم بھی جناح ہاؤس یعنی کور کمانڈر ہاؤس کا دورہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو کوئی دوست جو لاہور والے ہیں جنہوں نے دورہ کرنا ہے وہ بتائیں، تو ہم کل یا پرسوں 2 دنوں میں اس کا دورہ کریں گے، اور وہاں جا کے پھر ہم پریس کانفرنس بھی کریں گے اور سارا عمران کے اوپر تبرہ بھی بھیجیں گے۔ ٹھیک، اللہ حافظ۔